अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। बदगुमानी, तजस्सुस और गीबत, ये वो तीन चीज़ें हैं जिनका आपस में एक गहरा ताल्लुक़ है। और अगर ये तीनों चीज़ें मियाँ बीवी के दरमियान डेवलप हो जाएं तो ये आपके रिलेशनशिप को तबाह व बर्बाद कर सकती हैं। आइए देखते हैं कि ये सब कैसे होता है। बात यह है कि मियाँ बीवी चूँकि एक दूसरे के साथ ज़िंदगी भर का साथ रहने का मुआहदा करते हैं, एक रिलेशनशिप में आते हैं, तो निकाह जैसा खूबसूरत रिलेशनशिप, इसमें आप इसको यूँ देखिए कि जहाँ कहीं रिलेशनशिप की खूबसूरती हो वहाँ शैतान अपनी इंटरवीन ज़रूर करता है। शैतान मियाँ के दिल में भी बीवी के लिए बदगुमानी पैदा करता है और बीवी के दिल में भी मियाँ के लिए बदगुमानी पैदा करता है। मियाँ अगर अपनी माँ से अकेले में फ़ोन पे बात कर रहा हो तो बीवी को ये लगता है कि शायद ये मुझसे कुछ छुपा रहे हैं, ये मेरे सामने क्यों नहीं बात करते अपनी माँ से फ़ोन पर, या शायद इनकी माँ इनसे मेरे ख़िलाफ़ कोई बात कर रही हैं जिसकी वजह से इन दोनों को अकेले में बात करना पड़ रहा है। अगर शौहर ने फ़ोन पे पासवर्ड लगाया हुआ है किसी भी रीज़न से, हो सकता है उसके कुछ बिज़नेस मैटर्स ऐसे हों, या हो सकता है कि उसकी अपनी कोई अम्मा से, बहन से, भाई से, किसी दोस्त से कोई पर्सनल चैट इस तरह की हो कि वो नहीं चाहता कि उसकी बीवी या बच्चों की नज़रों से गुज़रे, तो उसके लिए भी बीवी को ये लगता है कि पता नहीं इनके फ़ोन में ऐसा क्या है जो ये मुझसे उस फ़ोन को हाइड करके रखते हैं। और यहाँ तक देखने में आ रहा है कि अगर वो शौहर अपना फ़ोन उसको खोल के नहीं देता तो बीवी ये अज्यूम कर लेती है, ये बदगुमानी डेवलप कर लेती है अपने अंदर कि मेरा मियाँ मुझसे प्यार ही नहीं करता और यकीनन ऐसी कोई वियर्ड चीज़ है जो वो मुझसे छुपा रहा है। अच्छा, मैं पर्सनली इस बात पर यकीन रखती हूँ कि जिस चीज़ को अल्लाह ताला ने आपके लिए ढाँप दिया है उसको आप ढाँप के रखें, क्योंकि कुछ चीज़ें अगर हिडन होती हैं तो वो हिडन ही अच्छी रहती हैं, क्योंकि जब वो आपके सामने आती हैं तो आप चूँकि इमोशनली स्टेबल नहीं होते तो आप उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, आप उसको बेयर नहीं कर पाते, जिसकी वजह से चीज़ें मज़ीद आगे ख़राब हो जाती हैं। बीवी को क्या लगता है कि ज़रूर मेरी सास ने मेरे मियाँ से मेरी बुराई की होगी, इसी तरह से फिर उसको लगता है कि मेरा शौहर मुझसे प्यार नहीं करता। फिर इसी तरह से शौहर भी बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा बदगुमानी कर लेते हैं। अगर उनके वॉलेट में से कोई पैसे थोड़े से भी इधर से उधर हों, उनको लगता है कि यकीनन मेरी बीवी ने निकाले होंगे। तो ये कुछ ऐसी बदगुमानियाँ हैं जो जब जन्म लेती हैं तो मियाँ बीवी को एक दूसरे से बहुत दूर कर देती हैं। कुरान में भी आता है कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हैं, और लिबास वो चीज़ होती है जो आपके जिस्म से बिल्कुल करीब होता है। तो उस जो लिबास जितना करीब होता है तो वो आपके जिस्म को ढांप रहा है, आपके ऐबों को ढांप रहा है। तो आपने भी अपने शौहर के या बीवी के ऐबों को ढांपना है, आपने उसको अपने से करीब रखना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने आप दोनों को बनाया ही इसीलिए है। बदगुमानी के बाद जो अगला स्टेप है वो है तजस्सुस का। अब ये तजस्सुस और टोह लेना ये नहायत ही नापसंदीदा अमल है। हमें दूसरों के घरों का तजस्सुस होता है कि उसके फ़लाँ की बेटी बहुत दिनों से अपने मैके में आई हुई है, तो पता तो करें कि पता नहीं वो वापस क्यों नहीं जा रही, उसके घर में क्या प्रॉब्लम है, उसके ससुराल में क्या इशू है, उसकी अपने शौहर से लड़ाई तो नहीं हुई हुई। फिर मियाँ के फ़ोन का तजस्सुस कि आपकी अपनी ग्रुप चैट्स में क्या बातें होती हैं अपनी माँ बहनों से और अपनी फैमिली से, तो उस ग्रुप चैट को मुझे पढ़ना ज़रूर है, मुझे जानना है कि उसके अंदर क्या है, जबकि वो जानना आपके लिए अक्सर औक़ात बिल्कुल गैर ज़रूरी होता है। इसको जानने का आपको कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ तक अब मेरे सामने जो केसेस आए हैं वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि जब बीवियाँ अपने शौहरों की फ़ोन के पीछे तजस्सुस करती हैं तो इसमें हुआ ये है कि शौहरों के कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी उन बीवियों के सामने आए। अब हो सकता है कि तमाम बीवियाँ ये बात सुनकर सोचें
کہ اچھا ہوا اس طرح سے کم از کم ان کو اپنے ہسبینڈ کی چیٹنگ کا تو پتہ لگ گیا. جی ٹھیک ہے، اچھا ہوا کہ آپ کو پتہ لگ گیا، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ کیا اس چیٹنگ کو جاننے کا آپ کو کوئی فائدہ ہوا؟ آپ نے وقتی تو پکڑ لیا، لیکن اس کی کیا گارنٹی ہے کہ مرد باہر جائے گا اور پھر وہ چیٹنگ دوبارہ نہیں کرے گا؟ کیونکہ وہ ایک کام ایک دفعہ کر چکا ہے تو اس کے بعد بہت ممکن ہے، باقی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے اور وہ یہ برائی دوبارہ نہ کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی وہ ہدایت دے کہ آپ اپنے شوہر کے ساتھ اتنا اچھا تعلق بنائیں اور گھر کا ماحول اور گھر کی فضا اتنی خوشگوار بنائے، اتنی محبت بھری بنائے کہ باہر جا کے دونوں میں سے کسی کو بھی، چاہے ہسبینڈ ہو چاہے وائف ہو، باہر جا کے چیٹنگ کرنے کا موقع نہ ملے یا اس کا دل نہ کرے یہ کام کرنے کا. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ اور بڑے دکھ کے ساتھ مجھے یہ بات شیئر کرنی پڑ رہی ہے کہ جب بیویوں نے ایسا کیا تو اس کے نتیجے میں جو ہوا کہ وہ سخت شدید قسم کے ڈپریشن میں چلی گئیں، کرونک ڈپریشن میں، PTSD کا شکار ہو گئیں، یعنی پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر کا شکار ہو گئیں، کیونکہ اس قدر شدید ٹراما نے ان کو آ گھیرا. جب انہوں نے وہ چیٹس پڑھی، ان کو پتہ چلا کہ ان کا ہسبینڈ بہت عرصے سے ان کو چیٹ کر رہا تھا، اس کے بعد ان کو فٹس بھی پڑنے شروع ہو گئے. تو اس طرح کی جو تمام صورتحال اور افسوسناک صورتحال ان خواتین کے ساتھ ڈیولپ ہوئی، جس کے بارے میں مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے، ان کی حالت دیکھ کر افسوس ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ وہ ایک کام کر چکی تو اب اس کا نقصان یہ ہوا کہ ان کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ٹرسٹ ایشوز ڈیولپ ہو گئے. اب آج کے بعد ہوگا یہ کہ وہ کبھی بھی اپنے شوہر پہ اعتماد نہیں کر پائیں گی. ان کو اپنے شوہر کی ہر بات پہ یہی لگے گا کہ یہ مجھ سے جھوٹ بول رہا ہے، یہ مجھ سے دھوکہ دہی کر رہا ہے. کیونکہ ایک شخص پہ سے جب آپ کا اعتماد اٹھ جاتا ہے تو آپ باوجود لاکھ کوشش کے اس اعتماد کو بحال کرنے میں آپ کو بہت ٹائم لگ جاتا ہے، اور جب تک آپ اس نہج تک پہنچتے ہیں آپ خود اندر سے تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. آپ خود اندر سے آپ کی شخصیت تہس نہس ہو چکی ہوتی ہے اس ٹراما کے باعث. تو پھر کیا کیا جائے؟ نہ دیکھا جائے، نہ ٹول لی جائے کہ ہسبینڈ کا فون کیسا ہے، یا بیوی کا فون بھی، کیونکہ بیویاں بھی چیٹ کر رہی ہیں، تو اپنے اسپاؤس کا فون نہ دیکھا جائے، نہ چیک کیا جائے، نہ جانا جائے کہ وہ کس سے بات کرتے ہیں، کہاں پہ ان کا چکر چل رہا ہے. میں تو اس میں یہی کہوں گی کہ آپ گمان اچھا رکھیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، اور دوسرے یہ کہ اپنے اسپاؤس کے ساتھ تعلق اچھا رکھیں، ان کے دوست بنیں، ان کی بات سنیں، ان کو جج نہ کریں، ان کے ایک اچھے سپورٹر بنیں. تو جب آپ یہ کوالٹیز ڈیولپ کریں گے اپنے ہسبینڈ کے لیے یا اپنے وائف کے لیے، تو اللہ تعالیٰ سے گمان اچھا رکھیں کہ آپ کی زندگی میں اس طرح کا کوئی طوفان نہیں آئے گا. ہم صرف گمان کر سکتے ہیں اور اچھی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن کے نتیجے میں ہم اپنے لیے اور اپنے ریلیشن شپ کے لیے بہت سارے ایشوز کھڑے کر سکتے ہیں. پھر تیسری چیز ڈیولپ ہوتی ہے غیبت. جب دونوں میاں بیوی بدگمانی بھی کر چکتے ہیں، تجسس بھی کر چکتے ہیں، مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کے بعد دونوں اپنے اپنے سرکل میں اپنے اسپاؤس کی برائیاں شروع کر دیتے ہیں. اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ شاید کچھ عرصے کے بعد میاں بیوی تو آپس میں ٹھیک ہو جائیں، لیکن جس سے اپنے فیملی ممبر سے آپ نے برائی کی ہے، وہ فیملی ممبر آپ سے دوبارہ اس طرح سے زندگی میں کبھی بھی نہیں مل پائے گا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ تینوں چیزیں آپ کو اپنے اندر سے ان کی صفائی کرنی ہے. یہ منفی خیالات ہیں، یہ منفی عادات ہیں جس کو چھوڑنا بہت ضروری ہے، اور جب تک آپ اپنی زندگی میں پازیٹیو عادتوں کو شامل نہیں کریں گے، یہ منفی عادتوں کو نکالنے میں آپ کو بہت مشکل ہوگی. آخری بات میں آپ سے کرنا چاہوں گی جو بہت امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہ اگر ایسی کوئی بھیانک غلطی چیٹنگ کی آپ کے اسپاؤس نے کر دی ہے اور اس نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ اب وہ اس چیٹنگ سے باز آ چکا ہے یا آ چکی ہے، میں دونوں کی بات کر رہی ہوں، تو اپنے اسپاؤس کو خوش گمانی کے ساتھ اللہ کے لیے معاف کر دیجئے اور اپنے دل صاف کر لیجئے، کیونکہ دل کی صفائی آپ کے لیے بہت ضروری ہے. جب تک آپ کا دل صاف نہیں ہوگا آپ اپنی زندگی میں اپنے ریلیشن شپ میں آگے موو آن نہیں کر پائیں گے. تو اس تمام چیزوں کے ساتھ اپنا خیال رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.